بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بے فکر ہو کر سو جائیں، تمام مسائل انشاءاللہ حل ہوں گے۔ رات کو بعد نماز عشاء دو رکعت نماز برائے دفع مصیبت پڑھیں، پھر اول آخر 21 بار درود شریف اور 21 مرتبہ یا رحمان بحق مجمع البحرین، یا رحمان بحق مجمع البحرین پڑھیں اور مراد دل میں رکھ کر سو جائیں، انشاءاللہ مشکل حال اور مصیبت دور ہوگی اللہ تعالیٰ کے حکم سے انشاءاللہ۔ اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔